درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وحد كلمتنا، اللهم احفظنا من كل بلاء وآفات ومن شر كل مخلوقات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجلنا منهم. اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجلنا منهم. اللهم ثبت قلوبنا وقلوب أبنائنا على دينك دين الحق. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. يا الله الشهر پر اپنی رحمتیں نازل فرما. یہ مجمع جو آپ کے دین کی محبت میں یہاں جمع ہوا ہے ان کی تمام جائز ضرورتوں کو پوری فرما اور ہر طرح کے شرور سے ان کی حفاظت فرما. ہمیشہ یہاں لوگوں کے دلوں میں جوڑ اور الفت کو باقی رکھ اور ہر طرح کا دینی اور دنیاوی تکفل فرما. اے اللہ اس ملک کا میں مسلمانوں کا رشتہ بلکہ انسانیت کا رشتہ ہمیشہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن نبوت سے قائم اور مضبوط رکھ. اے اللہ برادران وطن کے دلوں میں اسلام کی اور مسلمانوں کی محبت پیدا فرما اور شکوک و شبہات کے جو کانٹے ان کے دلوں میں چبھائے گئے ہیں اے اللہ ان کانٹوں کو نکال دے اور ہمیں اخلاق کے ذریعے اور محبت کے ذریعے اور دعوت کے ذریعے اس کام کی توفیق عطا فرما. اس جلسے کے منتظمین اور اس کے محرکین اور اس میں جتنے لوگوں نے کوششیں کی ہیں اے اللہ ان سب کو شان شان اجر عطا فرما اور اس جلسے سے پھیلنے والے خیر کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا. اے اللہ اس بستی کے جو بزرگ اس دنیا سے گزر چکے ہیں جن کی تاریخ تقریباً 1500 سال پر محیط ہے اے اللہ ان سب کو اپنی رحمتوں کی چادر میں ڈھانپ لے، ان کے ساتھ خیر کا معاملہ فرما، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما. اے اللہ ہم سب سے کو آپ اپنی رضا پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ آپ ہم سب سے راضی ہو جائیے. اے اللہ آپ ہم سب سے راضی ہو جائیے. اے اللہ آپ ہم سب سے راضی ہو جائیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وصل اللہ علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، والحمد لله رب العالمين.